یہاں رہنے والے ہر احمدی کو اپنی سوچوں کا دھارا اس کے مطابق کرنا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے. بعض لوگ یہ سوچ رکھتے ہیں اور ان کی سوچ صرف اپنی کم ہمتی کی وجہ سے ہے کہ یہ دنیا دار لوگ ہیں, ان کو دین سے کوئی غرض نہیں. یہاں تو دنیا کی سب سے بڑی فلم انڈسٹری ہے, یہاں تو دنیا کی ہاؤ بہت ہے. ٹھیک ہے, یہ سب کچھ ہے, لیکن ایک بہت بڑا طبقہ ہمارا انتظار بھی کر رہا ہے. اور جتنا میں سوچتا ہوں میرے دل میں یہ گھٹتا جا رہا ہے کہ بعید نہیں کہ امریکہ میں احمدیت کا انقلاب اس علاقے سے ہی آئے. مسیح محمد کے پیاروں کو دیکھ, فلک کے چمکتے ستاروں کو دیکھ, اماں کے سفیروں کے جلسے میں آ, یوں جنت کی بھی راہ گزاروں کو دیکھ, اماں کے سفیروں کے جلسے میں آ, یوں جنت کی بھی راہ گزاروں کو دیکھ, مقدم ہے نام اس محبوب جن کو محمد کے ان جان ساروں کو دیکھ, مقدم ہے نام اس محبوب جن کو محمد کے ان جان ساروں کو دیکھ, مسیح محمد کے پیاروں کو دیکھ, مسیح محمد کے پیاروں کو دیکھ, فلک کے چمکتے ستاروں کو دیکھ, مسیح محمد کے پیاروں کو دیکھ, فلک کے چمکتے ستاروں کو دیکھ, فلک کے چمک